अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम लोग सूरह बकरा की आयत नंबर 87 और 88 लर्न करेंगे इंशाअल्लाह ताला। बहुत ही ध्यान और तवज्जो से सुनिएगा और अपनी जिंदगी में इसमें अमल करने की जरूर कोशिश कीजिएगा। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मन नाफ़िया अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदनी इल्मन नाफ़िया अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहनी फ़िद्दीन अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 87 वलक़द और अलबत्ता तहकीक, वलक़द और अलबत्ता तहकीक, वलक़द और अलबत्ता तहकीक, आतैना दी हमने, आतैना दी हमने, आतैना दी हमने, मूसा मूसा को, मूसा मूसा को, मूसा मूसा को, अल किताबा किताब, अल किताबा किताब, अल किताबा किताब, वकफ़ैना और पैदर पे भेजे हमने, वकफ़ैना और पैदर पे भेजे हमने, वकफ़ैना और पैदर पे भेजे हमने, मिम बाद ही बाद उसके, मिम बाद ही बाद उसके, मिम बाद ही बाद उसकी, बिर रसूली कई रसूल, बिर रसूली कई रसूल, बिर रसूली कई रसूल, व आतैना और दी हमने, व आतैना और दी हमने, व आतैना और दी हमने, ईसा इब्न मरियमा, ईसा इब्न मरियम को, ईसा इब्न मरियमा, ईसा इब्न मरियम को, ईसा इब्न मरियमा, ईसा इब्न मरियम को, अलबय्यनात वाज़े निशानियाँ, अलबय्यनात वाज़े निशानियाँ, अलबय्यनात वाज़े निशानियाँ, व अय्यदनाहु और कुव्वत दी हमने उसे, व अय्यदनाहु और कुव्वत दी हमने उसे, व अय्यदनाहु और कुव्वत दी हमने उसे, बिरूहिल कुदूस सात रूहुल कुदूस के, बिरूहिल कुदूस सात रूहुल कुदूस के, बिरूहिल कुदूस सात रूहुल कुदूस के, अफकुल्लमा फिर जब भी, अफकुल्लमा क्या फिर जब भी, अफकुल्लमा क्या फिर जब भी, जाअकुम आया तुम्हारे पास, जाअकुम आया तुम्हारे पास, जाअकुम आया तुम्हारे पास, रसूलुम कोई रसूल, रसूलुम कोई रसूल, रसूलुम कोई रसूल, बिमा साथ उसके जो, बिमा साथ उसके जो, बिमा साथ उसके जो, ला तहवा नहीं चाहते थे, ला तहवा नहीं चाहते थे, ला तहवा नहीं चाहते थे, अंफुसुकुम नफ्स तुम्हारे, अंफुसुकुम नफ्स तुम्हारे, अंफुसुकुम नफ्स तुम्हारे, इस्तकबरतुम तकब्बुर किया तुमने, इस्तकबरतुम तकब्बुर किया तुमने, इस्तकबरतुम तकब्बुर किया तुमने, फफरीकन तो एक गिरोह को, फफरीकन तो एक गिरोह को, फफरीकन तो एक गिरोह को, कज़्ज़ब तुम झुटलाया तुमने, कज़्ज़ब तुम झुटलाया तुमने, कज़्ज़ब तुम झुटलाया तुमने, व फरीकन और एक गिरोह को, व फरीकन और एक गिरोह को, व फरीकन और एक गिरोह को, तक़्तुलून तुम कत्ल करते रहे, तक़्तुलून तुम कत्ल करते रहे, तक़्तुलून तुम कत्ल करते रहे। अब इसे रवां से पढ़ लेंगे। वलक़द आतैना मूसल किताब वकफ़ैना मिन बादिही बिर्रुसूली व आतैना ईसा इब्न मरियमल बय्यिनाति बय्यिनाति व अय्यदनाहु बिरूहिल कुदूस अफकुल्लमा जाअकुम रसूलुम बिमा ला तहवा अंफुसुकुम अंफुसुकुम मुस्तकबरतुम फफरीकन कज़्ज़बतुम फरीकन तक़्तुलून। और अलबत्ता तहकीक दी हमने मूसा को किताब पे दर पे भेजे हमने, बाद उसके कई रसूल, और दी हमने ईसा इब्न मरियम को वाज़े निशानियां और कुव्वत दी हमने उसे सात रूहुल कुदूस के, क्या फिर जब भी आया तुम्हारे पास कोई रसूल साथ उसके जो नहीं चाहते थे नफ्स तुम्हारे, तकब्बुर किया तुमने तो एक गिरोह को झुटलाया तुमने और एक गिरोह को तुम कत्ल करते रहे। वापस एक बार इसे रवां से पढ़ लेंगे। वलक़द आतैना मूसल किताब वकफ़ैना मिन बादिही बिर्रुसुली व आतैना ईसा इब्न मरियमल बय्यिनाति व अय्यदनाहु बिरूहिल कुदूस अफकुल्लमा जाअकुम रसूलुम बिमा ला तहवा अंफुसुकुम मुस्तकबरतुम फफरीकन कज़्ज़बतुम व फरीकन तक़्तुलून। और अलबत्ता तहकीक दी हमने मूसा को किताब पे दर पे भेजे हमने, बाद उसके कई रसूल, और दी हमने ईसा इब्न मरियम को वाज़े निशानियां
اور قوت دی ہم نے اسے ساتھ روح القدس کے، کیا پھر جب بھی آیا تمہارے پاس کوئی رسول ساتھ اس کے جو نہیں چاہتے تھے نفس تمہارے، تکبر کیا تم نے تو ایک گروہ کو جھٹلایا تم نے اور ایک گروہ کو تم قتل کرتے رہے۔ اب ہم آیت نمبر 88 لرن کریں گے۔ وقالو اور انہوں نے کہا، وقالو اور انہوں نے کہا، وقالو اور انہوں نے کہا، قلوبنا دل ہمارے، قلوبنا دل ہمارے، قلوبنا دل ہمارے، غلفن غلاف ہیں، غلفن غلاف ہیں، غلفن غلاف ہیں، بل نہیں بلکہ، بل نہیں بلکہ، بل نہیں بلکہ، لعنہم لعنت کی ان پر، لعنہم لعنت کی ان پر، لعنہم لعنت کی ان پر، اللہ اللہ نے، اللہ اللہ نے، بکفرہم بوجہ ان کے کفر کے، بکفرہم بوجہ ان کے کفر کے، بکفرہم بوجہ ان کے کفر کے، فقلیلم ما پس کتنا کم، فقلیلم ما پس کتنا کم، فقلیلم ما پس کتنا کم، یؤمنون وہ ایمان لاتے ہیں، یؤمنون وہ ایمان لاتے ہیں، یؤمنون وہ ایمان لاتے ہیں۔ اب اسے رواں سے پڑھ لیں گے۔ وقالوا قلوبنا غلف غلف بل لعنہم اللہ بکفرہم فقلیلا ما یؤمنون، اور انہوں نے کہا دل ہماری غلاف ہے، نہیں بلکہ لعنت کی اللہ نے ان پر اللہ نے باوجہ ان کے کفر کے، پس کتنا کم وہ ایمان لاتے ہیں۔ ایک بار واپس سے رواں سے پڑھ لیں گے۔ وقالوا قلوبنا غلف بل لعنہم اللہ بکفرہم فقلیلا ما یؤمنون، اور انہوں نے کہا دل ہمارے غلاف ہے، نہیں بلکہ لعنت کی ان پر اللہ نے بوجہ ان کے کفر کے، پس کتنا کم وہ ایمان لاتے ہیں۔ اس کے بعد ہم 89 کی بھی جو ہے نا ورڈ ٹو ورڈ میننگ لرن کر لیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو چلیے، ولما اور جب، ولما اور جب، ولما اور جب، جاہم آ گئی ان کے پاس، جاہم آ گئی ان کے پاس، جاہم آ گئی ان کے پاس، کتابن ایک کتاب، کتابن ایک کتاب، کتابن ایک کتاب، من اندی پاس سے، من اندی پاس سے، من اندی پاس سے، اللہ اللہ کے، اللہ اللہ کے، اللہ اللہ کے، مصدقن تصدیق کرنے والی، مصدقن تصدیق کرنے والی، مصدقن تصدیق کرنے والی، لما اس کی جو، لما اس کی جو، لما اس کی جو، معہم پاس ہے ان کے، معہم پاس ہے ان کے، معہم پاس ہے ان کے، وکانو حالانکہ تھے وہ، وکانو حالانکہ تھے وہ، وکانو حالانکہ تھے وہ، من قبل اس سے قبل، من قبل اس سے قبل، من قبل اس سے قبل، یستفتحون وہ فتح مانگتے، یستفتحون وہ فتح مانگتے، یستفتحون وہ فتح مانگتے، الذین ان پر جنہوں نے، الذین ان پر جنہوں نے، الذین ان پر جنہوں نے، کفروا کفر کیا، کفروا کفر کیا، کفروا کفر کیا، فلما تو جب، فلما تو جب، فلما تو جب، جاءہم آ گیا ان کے پاس، جاءہم آ گیا ان کے پاس، جاءہم آ گیا ان کے پاس، ما جو، ما جو، ما جو، عرفو انہوں نے پہچان لیا، عرفو انہوں نے پہچان لیا، عرفو انہوں نے پہچان لیا، کفرو انہوں نے کفر کیا، کفرو انہوں نے کفر کیا، کفرو انہوں نے کفر کیا، بہی ساتھ اس کے، بہی ساتھ اس کے، بہی ساتھ اس کے، فلاناتو تو لعنت ہے، فلاناتو تو لعنت ہے، فلاناتو تو لعنت ہے، اللہ اللہ کی، اللہ اللہ کی، اللہ اللہ کی، الکافرین کافروں پر، الکافرین کافروں پر، الکافرین کافروں پر۔ اب اسے رواں سے پڑھ لیں گے۔ وَلَمَّا جَاءَهُمْ كِتَابٌ مِّنْ عِندِ اللَّهِ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَهُمْ وَكَانُوا مِن قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا فَلَمَّا جَاءَهُم مَّا عَرَفُوا كَفَرُوا بِهِ فَلَنَعْتُ اللَّهِ عَلَى الْكَافِرِينَ، اور جب آ گئی ان کے پاس
ایک کتاب پاس سے اللہ کی تصدیق کرنے والی اس کی جو پاس ہے ان کے، حالانکہ تھے وہ اس سے قبل وہ فتح مانگتے ان پر جنہوں نے کفر کیا، تو جب آ گیا ان کے پاس جو انہوں نے پہچان لیا انہوں نے کفر کیا ساتھ اس کے، تو لعنت ہے اللہ کی کافر پر۔ ایک وہ واپس اسے رواں سے پڑھ لیں گے، وَلَمَّا جَاءَهُمْ كِتَابٌ مِّنْ عِندِ اللَّهِ مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين۔ اور جب آ گئی ان کے پاس ایک کتاب پاس سے اللہ کی تصدیق کرنے والی اس کی جو پاس ہے ان کے، حالانکہ تھے وہ اس سے قبل وہ فتح مانگتے اور ان پر جنہوں نے کفر کیا، تو جب آ گیا ان کے پاس جو انہوں نے پہچان لیا انہوں نے کفر کیا ساتھ اس کے، تو لعنت ہے اللہ کی کافروں پر۔ الحمدللہ ہماری جو ورڈ ٹو ورڈ میننگ ہے مکمل ہو چکی ہے 87، 88 اور 89 سورہ بقرہ کی۔ تو اب زیادہ سے بہت ہی دھیان و توجہ سنیے گا اور ہم سے ایک فیملی کے جیسا مل کے سے زیادہ شیئر کریں گے تاکہ ہم سب جو ہے قرآن سمجھ کر پڑھنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ اور اس پر عمل کرنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ چلیے دعا پڑھ لیتے ہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔